तफसीलात की जानी। HN न्यूज में आप सबका इस्तकबाल है। आइए नजर डालते हैं आज के अहम खबरनामे पर। तेलंगाना के करीमनगर असम्बली हलके के साबिक रुकन असम्बली वी जगपति राव का इंतकाल हो गया। इनकी उम्र 87 बरस थी और वो कुछ अरसे से अलील थे। वो हैदराबाद के एक प्राइवेट हॉस्पिटल में जेर इलाज थे और 4 जुमे की रात को इनकी हालत खराब होने पर आखिरी सांस ली गई। सियासी जमातों के कायदीन ने इनके इंतकाल पर ताज़ियत का इजहार किया। जगपति राव की पैदाइश 1935 में हुई थी। वो कांग्रेस के टिकट पर जगत्याल से MLA के तौर पर 1972 के इंतखाबात में जीतने के बाद पहली बार असम्बली में दाखिल हुए। बाद 1978 में वो ग्रेजुएट MLC के तौर पर कामयाब हुए। इस दौरान 1989 में होने वाले इंतखाबात में इन्होंने करीमनगर हलके से आज़ाद उम्मीदवार के तौर पर मुकाबला किया और कामयाबी हासिल की। बाद में वो कांग्रेस के एक एसोसिएट मेंबर रहे। इन्होंने कुछ अरसा तेलंगाना लेजिस्लेटिव फोरम के कन्वीनर और AICC के जनरल सेक्रेटरी के तौर पर भी खिदमत अंजाम दी। तेलंगाना हुकूमत ने दिवाली त्यौहार की तातील की तारीख की तब्दीली की है। पहले से ऐलान करदा फहरिस्त के मुताबिक इस महीने की 25 तारीख मंगल को तातील दी गई थी, लेकिन हाल ही में इस छुट्टी को तब्दील करके 24 तारीख पीर कर दिया गया है। हुकूमत ने इस सिलसिले में अहकामात जारी किए हैं। मरकजी इलेक्शन कमीशन ने मुन्नुगुड़ा ज़िमनी इंतखाब के लिए नए रिटर्निंग ऑफिसर की हैसियत से जगन्नाथ राव को हटा दिया। इनकी जगह मिरियालगुड़े के आदियो रोहित सिंह को जिम्मेदारी सौंपी है। जगन्नाथ राव को ज़िमनी इंतखाब में रोड रोलर का निशान तब्दील करने पर ड्यूटी से हटा दिया गया। CEC ने रियासती इलेक्शन कमीशन को हिदायत दी कि रोड रोलर का निशान शिव कुमार को वापस कर दिया जाए, जो मुन्नुगुड़ा ज़िमनी इंतखाबात में योगा तुलसी पार्टी से इलेक्शन लड़ रहे हैं। CEC ने माजी में शिव कुमार को अलॉट किए गए रोड रोलर निशान को मंसूख करने पर संजीदगी का नोट दिया। CEC के हुक्म पर शिव कुमार को दोबारा रोड रोलर निशान अलॉट करने वाले गेजेट को जारी करने का हुक्म दिया गया। तेलंगाना हाई कोर्ट के सीनियर एडवोकेट MS अनवर सिद्दीकी की तेलंगाना स्टैंडिंग काउंसिल के लिए तकर्री अमल में आई है। तेलंगाना हुकूमत ने सरकारी अहकाम जारी करते हुए उन्हें तेलंगाना टूरिज्म डेवलपमेंट कॉरपोरेशन के काउंसिल की जिम्मेदारी तफवीज़ की है। 14 अक्टूबर को उन्होंने अपने ओहदे का जायजा हासिल कर लिया। अपने तवील कैरियर में एडवोकेट अनवर सिद्दीकी ने कई मुकदमात की कामयाब पैरवी की। अनवर सिद्दीकी बानी रुकन मदीना एजुकेशनल सोसाइटी और साबिक सदर इकबाल एकेडमी महबूब नगर मोहम्मद सिद्दीक साहब मरहूम के फर्जंद हैं। इस ओहदे पर इनकी तकर्री पर हाई कोर्ट के वकला बरदरी खुसूसन अक़लियती वकला ने खुशी का इजहार करते हुए उन्हें मुबारकबाद पेश की। तेलंगाना की कोटला पुलिस ने कथलापुर में एक नौजवान लड़की की खुदकशी के लिए मजबूर करने के इल्जाम में 2 नौजवानों को गिरफ्तार कर लिया। कोटला के सर्कल इंस्पेक्टर राजशेखर राजू ने बताया कि जगत्याल जिले के कोतलापुर मंडल की एक नौजवान लड़की खुदकशी का सबब बनने वाले 2 मुलजिमीन को गिरफ्तार कर लिया है। जुमेरात को कोटला पुलिस स्टेशन में प्रेस कॉन्फ्रेंस में दोनों मुलजिमीन को पेश किया। CI राजशेखर जो ने बताया कि कथलापुर मंडल की एक 22 साल नौजवान लड़की ने इस माह की 12 तारीख को मोहब्बत में नाकामी पर खुदकशी कर ली थी। इस मामले में दुरंदगी गांव के जालंधर और भीमुलवाड़ा के राजम को गिरफ्तार कर लिया और उन्हें रिमांड के लिए अदालत में पेश किया। इन्होंने खबरदार किया कि अगर लड़कियों को मोहब्बत के नाम पर व्हाट्सएप, फेसबुक और इंस्टाग्राम के जरिए अपनी तरफ मुतवज्जे किया जाता है और उनसे छेड़छाड़ की जाती है तो सख्त कार्रवाई की जाएगी। सर्कल इंस्पेक्टर ने लड़कियों को भी इस सिलसिले में मुहतात रहने का मशवरा दिया। कतलापुर SI रामचंद्रा भी इस मौके पर मौजूद थे। रिलायंस इंडस्ट्रीज के सरबराह मुकेश अंबानी, जिनका शुमार हिंदुस्तान के अरबपति में होता है, पिछले कुछ अरसे से बैरून मुल्क में जायदादें खरीद रहे हैं। मालूम हुआ है कि हाल ही में न्यूयॉर्क और दुबई में महंगे तरीन विलास खरीदे हैं। बताया जाता है कि इन्होंने हाल ही में दुबई में एक और पुरतईश विला खरीदा है। इन्होंने दुबई के इलाके पाम जमेरा में साहिल समंदर के साथ लग्जरी विला खरीदा। बताया जाता है कि इस चश्मकशा इमारत की कीमत तकरीबन 1349 करोड़ रुपये 163 मिलियन डॉलर है। ये दुबई के पाम जमेरा जजीरे पर वाक़ है। बताया जाता है कि अंबानी ने यह इमारत गुज़िश्ता हफ्ते कुवैती ताजिर मोहम्मद अल शिया से खरीदी थी। पाम जमेरा दुबई में खजूर के दरख्त की शक्ल में मसनूई तौर पर तरतीब दिए गए जजीरों का एक कॉम्प्लेक्स है। इसमें सब पुरतईश विलास है। मालूम हुआ है कि मुकेश अंबानी ने अपने छोटे बेटे अनंत अंबानी के लिए दुबई में एक विला खरीदा था, जिस पर 643 करोड़ रुपये खर्च किया और एक पुरतईश विला के मालिक बने। बताया गया है कि यह दुबई की तारीख की सबसे महंगी जायदाद थी, लेकिन अब 1349 करोड़ का एक विला खरीद कर एक रिकॉर्ड बना दिया। जमात इस्लामी हिंद के ज़ेर एहतमाम कुल हिंद सतह पर
رجوع القرآن قرآن کی طرف پلٹو 14 تا 23 اکتوبر پر منائی جا رہی ہے، جس کا مقصد یہ ہے کہ مسلمان قرآن مجید سے اپنا تعلق مضبوط کرے۔ اس ضمن میں جماعت اسلامی ہند شہر محبوب نگر کی جانب سے بروز جمعہ بتاریخ 21 اکتوبر بعد نماز مغرب مسجد عباد الرحمان منی ٹینک بورڈ محبوب نگر پر ایک خطاب عام کا انعقاد عمل میں لایا جا رہا ہے، جس کی صدارت مولانا حامد محمد خان صاحب امیر حلقے جماعت اسلامی ہند تلنگانہ مخاطب کریں گے، اور جناب M.N. بیگ زاہد صاحب سیکریٹری شعبہ اسلامی معاشرہ حلقہ تلنگانہ اور جناب محمد خواجہ پاشا صاحب ناظم ضلع محبوب نگر مخاطب کریں گے۔ ان جناب کی قرآن مجید سے وابستگی کی بنا پر امید ہے کہ تشریف لائیں گے۔ پروگرام کا آغاز بعد نماز مغرب خواتین کے لیے پردے کا نظم رہے گا۔ امیر مقامی شہر محبوب نگر ڈاکٹر عبدالخالق راشد تمام امت المسلمین سے شرکت و استفادہ کی گزارش کی ہے۔ حافظ عبدالمجید مظہری و مولانا عبدالقیوم شاکر القاسمی نے اپنے مشترکہ صحافتی بیان میں کہا کہ 22 اکتوبر کو ہیرا ماڈل اسکول سرزمین نرمل پر منعقد ہونے والے کل ہند نعتیہ مشاعرے میں شرکت کو یقینی بنائے۔ واضح ہے کہ صالحال مفتی الیاس احمد حامد قاسمی نے اپنے جملہ اراکین جمعیت کے ہمراہ انہی کے معاون سے سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مختلف جلسے منعقد کر کے تاریخ رقم کر دی۔ الحمدللہ اس کی برکت سے گاؤں گاؤں خریہ خریہ علماء اکرام پہنچ کر عوام و خواص کو نبی کی سیرت کے مختلف گوشوں سے واقف کروایا، جس کے درود و درس اثرات و نتائج مرتب ہوئے۔ نیز مرکزی جلسے کے طور پر ریاست کے موخر و سنجیدہ عالمی دین مولانا سید احمد ومیز ندوی کو مدعو کرتے ہوئے محفل حمد و نعت اور مدح صحابہ منعقد کرنے جا رہے ہیں۔ اس پروگرام کو دور دور تک پہنچانے کے اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کو استفادہ کی غرض سے مختلف اعتبار سے محنت کر رہے ہیں۔ دعا ہے کہ بارِ تعالیٰ اس محنتوں کو قبول فرمائے اور تادیر اس کے اثرات کو باقی رکھے۔ نیز صحافی حضرات نے ان پروگراموں کو شائع کر کے اس سے استفادہ کو مزید سہل بنا دیا، جس میں سوشل میڈیا، الیکٹرانک و پرنٹ میڈیا کا بھی کافی کردار رہا۔ مفتی صاحب نے ان کی خدمات کو سراہتے ہوئے صحافیوں کی تہنیتی تقریب کر کے ان کی خدمات کو سراہا۔ محمد آصف الدین میڈیا انچارج جماعت اسلامی ہند بیدر کی اطلاع کے بموجب ملک گیر مہم رجوع القرآن کے تحت شہر بیدر کی تاریخی جامع مسجد میں 17 اور 18 اکتوبر 2022 کو خطبات رجوع قرآن کا انعقاد عمل میں آیا۔ محترم ایس امین الحسن صاحب نائب امیر جماعت اسلامی ہند نے 17 اکتوبر کو خطبات کا ذریعہ 4 جلیل القدر انبیاء علیہ السلام کا تذکرے میں نوجوانوں کو پیغام دیتے ہوئے کہا کہ بامقصد زندگی گزارے۔ انہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سیرت کے حوالے سے بالخصوص بین المذاہب عقائد کی گفتگو کا دنیا میں پہلی مرتبہ فن سکھایا۔ انہوں نے حضرت یوسف علیہ السلام سے متعلق کہا کہ انہوں نے اپنی جوانی میں حیا و پاک دامنی کی مثال قائم کی اور ملک پر آنے والے قحط جیسے مشکل مسائل میں اپنی اقربی صلاحیتوں کا استعمال کر کے اس کا بہترین حل پیش کیا، اور فوڈ اینڈ سول سپلائی کے محکمے کی ذمہ داری کو یہ کہہ کر قبول کیا کہ میں حفیظ اور امین ہوں۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے اسوا کے تقلید کرتے ہوئے اپنی جوانی کو بے داغ رکھیں اور ملک کے مسائل کا حل پیش کریں تو دنیا آپ کے وجود کو تسلیم کرے گی۔ موصوف نے حضرت داؤد علیہ السلام کے حوالے سے کہا کہ 1000 قبل مسیح تک دنیا لوہے سے نہ واقف تھی نہ کانسے کا استعمال کرنے والی دنیا کو لوہا اس سے کے فوائد سے پہلے مرتبہ تعارف کروایا جو لوہے پر آج انسانی زندگی منحصر ہے۔ اس طرح ہمارے نوجوانوں کو سائنس اور ٹیکنالوجی میں مہارت حاصل کر کے ملک کی ترقی میں اپنا کردار ادا کریں۔ نیز محترم نے نوجوانوں کو حق کی اشاعت کے لیے کمر بستہ ہونے کی اپیل کی اور فرمایا کہ حق کی سر بلندی میں تعداد کی کمی یا زیادتی معائنے نہیں رکھتی بلکہ اخلاص اور پامردی اہم ہوتی ہے۔ انہوں نے حضرت سلیمان علیہ السلام سے متعلق کہا کہ وہ دنیا میں سب سے پہلے بین الاقوامی تجارت انٹرنیشنل ٹریڈنگ کا آغاز کیا، مختلف صنعتیں قائم کی۔ وقت کا اقتدار اور سائنسی ترقی کے باوجود وہ خدا سے غافل کبھی نہیں رہے۔ غرور و تکبر کے بجائے اللہ کے سامنے جھک کر خدا سے اپنے روحانی تعلق کو ترقی کا ذریعہ بتایا۔ محترم اس امین الحسن صاحب نے 18 اکتوبر کو اپنے دوسرے خطبے میں موجودہ حالات میں قرآن سے رہنمائی پر اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ جو لوگ ایمان کا دعویٰ کرتے ہیں ان پر آزمائشیں آ کر رہتی ہیں۔ آزمائش کے ذریعے اللہ اپنے مخلص ہندوؤں کو چھانٹ لیتے ہیں۔ آزمائش کے موقع پر مایوسی اور جذباتیت کا مظاہرہ کرنا ایمان کی کمزوری کی علامت ہے۔ امارت شریعہ کے زیر اہتمام بہار شریف میں منعقدہ معلمین و ائمہ کرام سے مفتی محمد ثناء الہدیٰ قاسمی و مولانا احمد حسین مدنی کا خطاب حضرت امیر شریعت مولانا احمد ولی فیصل رحمانی صاحب متضلع الاعلیٰ کی سرپرستی میں امارت شریعہ بہار، اڑیسہ و جھارکھنڈ کے تمام شعبوں میں ترقی ہو رہی ہے۔ CBSE کے 5 نئے اسکول قائم ہوئے اور 10
دارالخزاں کا قیام عمل میں آیا۔ اسی کے ساتھ شعبہ تعلیم کے تحت 100 سے زائد مکاتب دینیہ جو خود کفیل ہیں مختلف اضلاع میں نئے سرے سے قائم ہوئے ہیں۔ صحیفی تعلیم کے تحت شروع سے بین المدارس اور المکاتب معلمین کے لیے تربیتی اجتماعات کا انعقاد ہوتا رہا ہے۔ حضرت امیر شریعت دامت برکتہم کی منظوری سے مدینہ مسجد بہار شریف میں سہ روزہ تربیتی اجتماع ہو رہا ہے، جس میں مکاتب کے معلمین و اساتذہ کے ساتھ مساجد کے ائمہ بھی بڑی تعداد میں شرکت فرما رہے ہیں۔ آج دوسرے دن مرکزی دفتر امارت شریعہ سے 2 مہمان خصوصی نے اس جاری ورکشاپ میں حصہ لیا۔ امارت شریعہ کے نائب ناظم مولانا مفتی محمد ثناء الہدیٰ قاسمی صاحب انچارج صیغہ تعلیم اور مولانا احمد حسین قاسمی مدنی معاون ناظم امارت شریعہ کا اس تربیتی اجتماع سے خصوصی خطاب ہوا۔ مولانا احمد حسین قاسمی نے حضرت معلمین کو ان کے مقام و منصب کا دینی و شرعی حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ سب سے پہلا معلم خود رب کائنات ہے، جس نے حضرت آدم علیہ السلام یعنی پہلا انسان کو تمام ناموں کا علم سکھایا، پھر ان کے آنے والی تمام نسلوں کی تربیت و ہدایت کے لیے بحیثیت معلم حضرت انبیاء کا انتخاب فرمایا۔ چنانچہ آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بعثت کی نمایاں حیثیت کا ذکر فرماتے ہوئے کہتے ہیں کہ ائمہ بعثت معلمن میں تمہارے درمیان استاد و معلم کی حیثیت سے معبود کیا گیا ہو۔ فی الحال کے لیے اس خبر نامے میں بس اتنا ہی۔ دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔ اگر آپ نئے ہیں اس چینل پر تو سبسکرائب ضرور کر لیں اور بیل آئیکن کو دبا لیں تاکہ ہماری ہر خبر آپ تک پہلے ملے۔